बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अनीता हुसैन है। मैं मोहम्मदाबाद से ताल्लुक़ रखती हूँ। मैं फैशन डिज़ाइनर हूँ। मेरा सेंटर का नाम अनीता एजुकेशनल सेंटर है। अपने सेंटर में ट्रेनिंग दे रही हूँ। 500 स्टूडेंट को मैं ट्रेनिंग दे रही हूँ। आप सब लोगों की मोरल सपोर्ट की मोहताज हूँ। मुझे आप लोगों की ताउन की ज़रूरत है। मेरा नाम ज़हरा खातून है। मेरा ताल्लुक़ गिलगित से है। जब मैं 9 साल की थी तब मुझे की करंट लगी थी। इस वजह से मैं अपनी दोनों बातों से महरूम हूँ और मैं अभी क्लास 9 की स्टूडेंट हूँ। जहाँ पे भी दारुल हुनर फाउंडेशन जैसे इदारे मौजूद हैं, कोई भी माजूर बेसहारा नहीं है। इस दारुल हुनर फाउंडेशन की टीम के साथ मेरा मुलाकात हुआ और दारुल हुनर फाउंडेशन की टीम मुझे गिलगित लेकर आए। फिर वहाँ पे हमें एजुकेशन मिली और मुख्तलिफ स्किल्स हमें सिखाए। जब मैं गाँव में थी तब मैंने अपनी हिम्मत हारी थी। मैंने अपनी हौसला हारा था। इतना मैं लोगों की बातों से तंग आ गई थी और मुझे पढ़ने का बिल्कुल शौक नहीं होता था। जिस तरह मुझे दारुल हुनर फाउंडेशन की टीम के साथ टीम आके मुझसे मिले, फिर उसके बाद मेरे अंदर एक जज्बा पैदा हुआ कि मैं इस इदारे में जाऊंगी और मैं पढ़ूंगी। इसी तरह हमारे देहात इलाकों में जितने भी भाई बहनें हैं वो सब कितने बेसहारा हैं। हम लोग उनके पास जाते हैं तो आंखों में आंसू आते हैं। तो मैं गवर्नमेंट से यही अपील करूँगी कि जितने भी हमारे स्पेशल इदारे हैं उनकी हेल्प करें और उन स्पेशल्स को आगे लाए, उनको पढ़ाए और उनको मुख्तलिफ स्किल सिखाएँ। शुरू रब रहीम व करीम के बाबरकत नाम से। खोले सीना मेरा रब रहीम, काम मेरा सहल कर दे करीम। तू ही सुजा दे गिरफ्त गुफ्तार की, मुझ में हुआ तास के इजहार की। सामीन व नाज़रीन, सबसे पहले तो अली भाई और इनके चैनल का, इनके अमले का मैं शुक्रिया अदा करूँगा जिन्होंने आज मीडिया के तवस्सुत से मुखातिब होने का मौका दिया। मुख्तसरन ये कि दारुल हुनर फाउंडेशन और इरशाद काज़मी का अपना इदारा GPDF दोनों की कम्बिनेशन जो है वो आज यहाँ मौजूद है। मैं बहैसियत फाउंडर दारुल हुनर फाउंडेशन के और बहैसियत एक माजूर बेटी के बाप के और बहैसियत एक इदारे दर्स व तदरीस से वाबस्ता रह के मैं ये दावा तो नहीं कर सकता कि मैं मुअल्लिम रहा हूँ। ये बहुत बड़ा काम है, बहुत बड़ा काम है। कोशिश की है कि छोटी सी शम्एं कहीं हम जला सके। दारुल हुनर फाउंडेशन बनाने का मकसद ये था कि मैं ये कहूँगा अपने सुनने वाले देखने वालों से, ख़ासकर गिलगित बल्तिस्तान में जो लोग रहते हैं, मेरी बेटी अल्हम्दुलिल्लाह हायर एजुकेशन तक इन्होंने तालीम हासिल की और उस तालीम के हासिल करने में पीछे जो मुझे पापड़ बेलने पड़े, अपने मुआशरे में लोगों से बातें जो सुननी पड़ी, क्योंकि उस मुआशरे में तंदुरुस्त और तवाना बच्चियों को भी तालीम से दूर रखने की कोशिश करने वाले लोग वो कहाँ बर्दाश्त करते हैं कि एक अफराद बाहम माजूरी की शिकार एक खातून जो है वो इस्लामाबाद जैसे शहर में रह के हॉस्टल की ज़िंदगी गुजार के वो तालीम हासिल करे। खैर, उस दौरान जो कुछ मुझे सुनना पड़ा अपनों से, गैरों से तो कोई नहीं, अपनों से, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने के बाद जब तालीम से किसी हद तक फारिग हुई, तालीम से फारिग तो इंसान इस दुनिया में जब तक ज़िंदा है वो फारिग नहीं होता, लेकिन एक स्टेज पे पहुंचने के बाद इदारे का क़याम दोनों बाप बेटी के दिल में एक हसरत थी कि हम दूसरे हमारी बेटियों के लिए, बहनों के लिए हम क्या कर सकते हैं। मैंने यही कहा, बेटा आपने पढ़ा, अल्हम्दुलिल्लाह जो कुछ मैं सुनता रहा आज उसका बड़ास निकल गया, मुझे रूहानी तौर पे एक तस्कीन मिल गई और अब मज़ीद जो मेरी थकावट है वो निकालने का वाहिद ज़रिया ये है कि हम एक इदारा बनाएं जहाँ दूसरी बेटियों को हम घरों से निकालें और उनको इल्म की आगाही दें। कोई हुनर सीखना चाहती है तो उनको हम हुनर सिखाएं, यानी अपनी माफ़ी ज़मीर को, अपने मुश्किलात को लोगों तक पेश करना तो आए लोग उन ख़वातीन के अंदर। तो इस गरज से हमने इदारे का क़याम अमल में लाया। जब खुलूस नियत शामिल हो तो अल्लाह ताला मुसब्बिबुल असबाब है, वो सब असबाब पैदा ही करता है। फिर रास्ते में हमें इरशाद काज़मी जैसा अजीम इंसान मिला
जिन्हों ने बहुत पहले, आज से 8-10 साल पहले से उस इलाके के लिए, उस इलाके के रहने वाले उन अफराद के लिए, ख़ासकर जो ब्लाइंड हैं उनके लिए इनकी खिदमत जो है वो सुनहरे हरूफ से लिखने के काबिल है। वो ज़माना इंशाल्लाह आएगा कि लोग पहचान जाएंगे, ठीक है, फिल वक्त अगर मुश्किलात हैं, नहीं समझते हैं, तो इंशाल्लाह समझ में भी चीज़ें आ जाएंगी। कोई समझे न समझे, मुझे समझ में आया है कि इरशाद किस शख्सियत को कहते हैं, किस हीरे को कहते हैं। तो इन दोनों बहन भाइयों ने मिल के इदारे को चलाया और अल्हम्दुलिल्लाह 1 साल और 2-3 महीने का ये अरसा जो गुजरा है, हमारे तवक्कुआत से बढ़ के लोग जो है वो इज़्ज़त दे रहे हैं। और फिर कुछ ऐसे अफराद की इस इदारे के हाथों मदद करने की, मेडिकली तौर पे जो मतलब मुतासिर थे इंतहाई, ऐसे अफराद की जो है ना मदद करने का मौका मिला। और बहुत सारे बच्चे स्कूलों में पढ़ना, दीगर ये तफसीलन आपको बताएंगे। ये था मेरा मकसद और अल्हम्दुलिल्लाह इस मकसद के तकरीबन एक हद तक मैं पहुंच चुका हूं। मुझे उम्मीद है कि ये दोनों बहन भाई मेरे इस ख्वाब को पाए तकमील तक पहुंचाएंगे और अपने आरज़ुएँ और तमन्नाएँ जो हैं उनको भी बरोए कार लाएंगे। तो ये मैं इतना कहूँगा कि इस इदारे में एक चमकता हुआ सितारा, ये मेरी ज़हरा बेटी हैं। ये एक दूर दराज देहात में रहने वाली बच्ची, जहाँ ज़िंदगी की कोई सहूलत नहीं थी, तो दारुल हुनर जब से आई इन्होंने पढ़ना शुरू किया और फिर बाकायदा इन्होंने 9th क्लास में दाखिला लेके अभी एग्ज़ाम की तैयारी कर रही हैं। इसी तरह मेरी पाँव से, इनके बिजली के शॉर्ट से ये हाथों से महरूम है और तमाम काम, लैपटॉप, मोबाइल चलाना, पेंटिंग करना, ये तमाम काम ये अपने पाँव से करती है। तो इसी तरह ये मेरी अनीता बेटी है, इनका अपना बाकायदा इदारा है। ये बहुत सारी बच्चियों को जो है वो रोज़गार फराहम कर रही हैं। सिलाई कढ़ाई में ये खुद मास्टर हैं और दूसरों को सहूलत पहुंचा रही है। तो इनको भी शौक़ था कि इस इदारे के साथ मैं एफिलिएट रहूं, तो ये भी इदारे का एक बहुत ही अच्छा हिस्सा है। तो मैं अब तस्नीम ज़हरा से गुजारिश करूँगा कि आप अपने अगराज़ व मक़ासिद, आपके जो भी एम्स है, आप बयान करें। अस्सलाम वालेकुम, I am Tasneem Zahra, CEO of Darul Hunar Foundation. First of all, I am thankful to the YouTube channel of Sir Ali Ahmed Zan. This is good initiative for raising our voice. This is the society's responsibility is that we weak segments. Basically, we are not weak segment, but each and every community, nation consider that, thinking that we are weak. So this is the responsibility of this type of personalities through this channel raise our voice and raise our voice for getting our rights. So I am a chairperson of Darul Hunar Foundation. As you know already, my father, the founder of Darul Hunar Foundation, described each and every moment how can we establish this Darul Hunar Foundation for the women with disabilities of Gilgit-Baltistan. So the aim and the goal is that those backward areas, especially for those women with disabilities, every time they face different type of challenges, especially in their basic needs like their shelter, their education, their health. So we thought that through this Darul Hunar Foundation organization, we give them right. So this is not easy task for especially a woman who is already considered as a woman with disability. But thanks to Allah Almighty, I am gracious. My all members of Darul Hunar Foundation, especially my father, especially Sir Rishad Kazmi, they every time struggled hard for me. They push up me. You can do. You have stamina, and we can say one day you can chase the rainbow for those, and you can open the ways for this deprived woman of GB. So Alhamdulillah, now 1.5 years we established Darul Hunar Foundation. The aim and the purpose of Darul Hunar Foundation is giving skilled, technical and vocational skills to those women with disabilities. They are every time feel burden for their families and communities. Now this organization opened the ways, especially for getting them higher education. Those girls, they have no this type of facility over there. And this is my humble request to government, other organization, NGOs. Please, we are here for your help and we are waiting for your help. If you help us
then we can do and continue this task. As you know, many people open this type of organization and they want to work, but after 1 year, 2 years, they close them. Why? Because our nation, our authorities, national authorities, our NGOs, they are not responding us. They are not ready to help us. So this is my humble request. Please help us, hold our hands. We are waiting for your help, your support. If you will also with us, inshallah, we will chase the rainbows and we also try to overcome the burden of nation. As you know, we are the part of this nation and we have stamina. We can also give them different type of opportunities like a normal ones. So as a CEO, as the daughter of Gilgit-Baltistan, as the daughter of Pakistan, this is again my humble request. We are waiting for your support. If you will support us, then inshallah we will give our positive response. Thank you. جی السلام علیکم. ارشاد کاظمی, وائس چیئرمین دارالحکومت فاؤنڈیشن اور گلگت بلتستان ڈسیبلٹی فورم کو ریپرزینٹ کرتا ہوں. تقریباً 2009 سے گلگت بلتستان میں ڈسیبلٹی رائٹس کے حوالے سے کام کر رہا ہوں. ایک جینیٹک آئی ڈیزیز کی وجہ سے میری بینائی ختم ہو گئی. اس کے بعد پھر مجھے احساس ہوا کہ ود ڈسیبلٹی گلگت بلتستان جیسے علاقے میں زندگی گزارنا کتنا مشکل ہے. اور جب میں ڈسیبلٹی کا شکار ہوا, میں متوجہ ہوا اپنے جیسے دیگر جو افراد جو ڈسیبلٹیز کے ساتھ ہیں تو ان کے حوالے سے کام کیے جانے کی ضرورت تھی. 2009 میں موومنٹ کا آغاز ہوا اور آج الحمدللہ یہ موومنٹ جو ہے آگے کامیابی کے ساتھ بڑھ رہی ہے. چونکہ اس پورے عرصے میں نے بہت قریب سے مشاہدہ کیا کہ گلگت بلتستان جیسے علاقے میں جو کہ جغرافیائی اعتبار سے بہت ہی ہارڈ ایریا ہے, یہاں پر ریسورسز کی کمی ہے. ایک تو حکومت گزشتہ 70 سالوں سے پرسنز ود ڈسیبلٹیز کی طرف متوجہ نہیں ہو سکی ہے, اور نہ ہی کمیونٹیز جو ہے اس حوالے سے موٹیویٹ ہوئے ہیں, متوجہ ہوئے ہیں ان افراد کے تعلیم کے حوالے سے, سماجی شمولیت کے حوالے سے, ان افراد کو اسسٹو ڈیوائسز فراہم کرنے کے حوالے سے, ان کی ایکسیسیبلٹی کے حوالے سے, فائنینشیل ریہیبلیٹیشن کے حوالے سے. نہ تو آج تک حکومت نے سنجیدگی سے اقدامات کیے ہیں, نہ کمیونٹیز متوجہ ہوئے ہیں, جس کی بنا پر گلگت بلتستان جیسے پسماندہ علاقے میں رہنے والے پرسنز ود ڈسیبلٹیز, چاہے میل ہوں چاہے فیمیل ہوں, اور مختلف ٹائپس آف ڈسیبلٹیز کے حامل افراد جو ہے بدترین حالات میں زندگی گزارنے پر مجبور ہیں. تو یہاں پر ہم خود پرسن ود ڈسیبلٹی ہوتے ہوئے جب ہم متوجہ ہوئے اور ہم نے اپنی رسپانسبلٹی محسوس کی کہ ہمارے اوپر کیا ذمہ داری بنتی ہے, تو ہم نے سب سے پہلے خود کو تعلیم سے آراستہ کیا. جیسے تسنیم نے ابھی بیان فرمایا, میں نے بھی اپنی اسٹڈیز پہ توجہ دی, ہمت نہیں ہاری, کیونکہ مشکل تھا گلگت بلتستان جیسے علاقے میں بلائنڈنس کے ساتھ تعلیم کو آگے بڑھانا. لیکن پھر بھی الحمدللہ اس سلسلے کو جاری رکھا. پھر ہم نے خود ہی فیصلہ کیا کہ ہم حکومت کی طرف یا سوسائٹیز کی طرف دیکھتے ہوئے نہ بیٹھیں, بلکہ ہم کیا کر سکتے ہیں. ہم نے کام کا آغاز کیا, ہم نے اپنے طور پہ تنظیمات بنائی, ڈی پی اوز بنا لیے, اور خود کمیونٹی کو موبلائز کیا. کمیونٹی ہماری خود سامنے آ گئی, اور جب ہم نے شور شرابہ مچانا شروع کیا اور اپنے ہونے کا احساس دلانا شروع کیا, تو آج کسی حد تک ریکگنائز کیا جا رہا ہے. لیکن پھر بھی وہ صورتحال نہیں ہے جو ایک آئیڈیل صورتحال ہونی چاہیے, اور جو کہ موجودہ اس دور کی نیڈ ہے. گلگت بلتستان کی اگر ہم بات کریں تو تقریباً 12,000 پرسنز ود ڈسیبلٹیز جو ہیں رجسٹریشن کروا چکے ہیں, جبکہ WHO کی انڈیکیٹرز کو ہم اگر مد نظر رکھتے ہیں تو گلگت بلتستان میں اس وقت پرسنز ود ڈسیبلٹیز کی تعداد 1 لاکھ سے اوپر بنتی ہے. اب اتنی بڑی آبادی کے لیے کسی طور پر کام نہ ہونا یقیناً ایک المیہ ہے, ایک الارمنگ سچویشن ہے. ہم کیا کر سکتے تھے, جیسا کہ میں نے بتایا کہ ہم نے ادارے بنا لیے ہیں, جیسا کہ دارالہنر فاؤنڈیشن ویمن ود ڈسیبلٹیز کے ہم نے حوالے سے ہم نے بڑی نیڈ محسوس کی کہ وہ خواتین, ویسے تو خواتین عموماً ہمارے معاشرے میں جو بھی ہو 50% ہماری آبادی کا حصہ ہے, وہ بہت ایکسکلوڈیڈ ہے ہمارے معاشرے میں, لیکن اس کے ساتھ اگر ایک خاتون ڈسیبلٹی کے ساتھ بھی ہو تو اس کی مسئلے اور زیادہ بڑھ جاتے ہیں. تو جیسا کہ ہماری ٹیم نے, تسنیم خود تعلیم سے فارغ التحصیل ہوئی, تو ہم مل بیٹھے, ہم نے محسوس کیا کہ ہاں اس طبقے کے حوالے سے کام کرنے کی ضرورت ہے. ان کو سب سے پہلے یہ باور کروانا ہے کہ آپ ود پوٹینشیل سے آپ کی ڈسیبلٹی نہیں ہے, بلکہ جو ڈسیبلٹی آپ کے اندر ہے وہ آپ کی ایبلٹی ہے. آپ ہمت نہ ہارے, آپ اپنے اندر جذبہ پیدا کریں, جوش پیدا کریں, یعنی ان کے اندر ایک جینے کی امنگ پیدا کرنے کی ضرورت تھی. تو سب سے پہلے ہماری ٹیم نے اسی پہ کام کرنا شروع کیا. ہم نے کونسلنگ سیشنز رکھوائے,
اویئرنیس سیشنز رکھوائے, ان کو موٹیویٹ کیا, موبلائز کیا, ان کو گھروں سے باہر نکالنے کی کوشش کی. اب جب ہم ان کو گھروں سے باہر نکال کے لے کے آنے میں کامیاب ہو گئے, اگلا ٹارگٹ ان کی تعلیم کے حوالے سے تھا, ان کی معاشی بحالی کے لیے اقدامات کے حوالے سے تھا. تو ہم نے اس حوالے سے بھی اپنے طور پہ جو ہماری رسپانسبلٹی بنتی تھی, اپنے ریسورسز لمیٹڈ ان کے اندر رہتے ہوئے, ہم نے اس پہ بھی کام شروع کیا. دارالعلوم فاؤنڈیشن کی جانب سے ہم نے اسکل ڈیولپمنٹ سینٹر کا آغاز کیا گلگت میں ابتدائی طور پر, جہاں پر اس وقت بھی ہمارے ساتھ بہت ساری خواتین موجود ہیں. یہ کام ہم کر سکتے تھے اس حد تک, ٹھیک ہے, اتنی بڑی آبادی کے لیے وسیع پیمانے پر کام کرنے کی ضرورت ہے. یہ جو سیٹ اپ ہم نے اپنے طور پہ کیا ہے, بہت ہی محدود وسائل کے اندر, بہت مشکلات کے ساتھ ہم ہاتھ پاؤں چلا رہے ہیں کہ اس کو سسٹینیبل کر کے اس سلسلے کو آگے چلایا جا سکے. لیکن چونکہ بیک ورڈ علاقے ہے, ویسے بھی گلگت بلتستان پسماندہ علاقے ہے, بہت مشکلات ہے. ضرورت اس سمے کی ہے کہ کمیونٹیز جو ہیں وہ آگے آ جائے اس نوبل کاز کو آگے بڑھانے کے لیے. اور ہمارے ریجن کے چاہے وہ ویمن ود ڈسیبلٹیز ہو اسپیشلی, اور اوور آل ڈسیبلٹیز کے حامل افراد کی فائنینشیل امپاورمنٹ, ان کی ایجوکیشن, ان کے حوالے سے ایکسیسیبلٹی, سوشل انکلوژن اور ان کی فائنینشیل ریہیبلیٹیشن کے حوالے سے ہم دعوت ہم دیتے ہیں. آپ سب بھی آگے آ جائیں, ہم سب مل کے اس سلسلے کو آگے بڑھائیں گے تو یقیناً اس طبقے کی محرومیوں کا ازالہ ہو سکے گا. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں دارالنر فاؤنڈیشن کے بانی جناب غلام عباس نصیر صاحب, چیئرمین تسنیم زہرا صاحبہ اور وائس چیئرمین ارشاد صاحب اور ان کی ٹیم کا مشکور ہوں کہ انہوں نے آج ہمیں ٹائم دے کر ہماری اور ہمارے چینل کی عزت افزائی فرمائی ہے. ہم نے ان کے آراء کو, ان کے ایکسپیرینسز کو ہم نے سنا, میں انسپائر ہوا. میں نے آغا خان یونیورسٹی میں انکلوسیو ایجوکیشن کا ایک چیپٹر پڑھا تھا. وہاں میں نے تھیوریٹیکلی پڑھا, اسکولوں میں جا کے کچھ کام بھی کیا, لیکن حقیقی طور پر انکلوڈنگ دا ایکسکلوڈڈ کا جو نعرہ تھا کہ معاشرے کے وہ افراد جو کسی وجہ سے لیفٹ آؤٹ ہیں ان کو مین اسٹریم میں کیسے لایا جائے, یہ میرے لیے ایک خواب تھا. وہ خواب آج پورا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ہم آج ایک ایسے معاشرے میں جی رہے ہیں جہاں پر بہت سے لوگ ظاہری طور پر نارمل لگ رہے ہیں, وہ اپنے آپ کو پرفیکٹ سمجھتے ہیں, لیکن اندر سے کوئی نہ کوئی معذوری ہم سب افراد میں موجود ہے. پرفیکشن از دا اسٹیٹس آف مائنڈ, اٹس ناٹ ریئلٹی. کوئی بندہ پرفیکٹ نہیں ہے. جس کو ضرورت سے زیادہ غصہ آتا ہے, جس کو ضرورت سے زیادہ شرماہٹ آتی ہے, جس کو ضرورت سے زیادہ خود غرضی ہے, جس کو ضرورت سے زیادہ دوسروں کی ہیلپ کرنے کے بعد دوسروں میں خامیاں ڈھونڈ رہا ہے, جو غیبت کر رہا ہے, جھوٹ بول رہا ہے, یہ سب ایب نارملٹی کی علامتیں ہیں. تو لرننگ ڈسیبلٹیز ہر بندے میں موجود ہے. تو آئے ہم ایک ایسے معاشرے میں جہاں نارمل افراد کو بھی, اچھے بچوں کو بھی, یہ نالائق ہے, یہ سولو لرنر ہے, یہ سیکھ نہیں سکتا ہے, اس کو اسکول نہیں بھیج رہے ہیں. والدین نارمل بچوں کو بھی 2 نمبر کم آنے پر اسکول سے روکتے ہیں. تو ایسے ایک مشکل وقت میں جہاں کمپٹیشن ہے نمبروں کا, گریڈز کا, اور ایک دوسرے کندھوں پہ سر رکھ کے آگے جانے کا, تو ایسے مشکل وقت میں ہمارے درمیان ایسے مسیحا موجود ہے, ایسے لیڈرز موجود ہے. غلام عباس صاحب کی شکل میں اس نے ایز اے رول ماڈل, ایک انسپائرنگ رول ماڈل کی صورت میں ہم سب کے لیے ایک مثال قائم کی. اپنی بیٹی کو اس کی ظاہری اور فزیکل بیماری جو ڈسیبلٹی تھی اس کو کمزوری نہیں بنایا, بلکہ اسی کو اسٹرینتھ بنا کے آج اس کو ایم فل کی ڈگری تک مکمل کروایا. اور آج اس نے محنت کر کے اپنی جمع پونجی سے ایک فاؤنڈیشن بنایا. اور ہمارے سامنے 2 اور رول ماڈلز ہیں. ارشاد صاحب ہیں, انہوں نے 8-10 سالوں سے بینائی, اگرچہ ہم سب اندر سے نابینا ہے, کچھ کسی کی بصیرت کی نابینائی ہوتی ہے, کسی کا بصیرت کمزور ہے, تو یہ وہ فرد ہے جس کی بصیرت چھٹی حص جو ہے وہ بہت بیدار ہے. تو آئیں ہم ان افراد کا جو ہم سے کسی حوالے سے کم نہیں ہے, انہوں نے ایک بیڑا اٹھایا ہوا ہے, ایک مشن کے طور پر آگے بڑھے ہیں, ایک ادارے کا قیام عمل میں لایا ہے. تو آگے اگر ہم نارمل اپنے آپ کو سمجھتے ہیں, اگر ہم انسان ہیں اور ہدف زندگی کو ہم سمجھتے ہیں, تو ہمیں ان افراد کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر ان کے مشن کو, ان کے ویژن کو آگے بڑھانے کے لیے دامے درمے سکھنے جو جس طرح کر سکتا ہے, کوئی اچھی بول کر, کیونکہ انکلوسیو ایجوکیشن از مور اباؤٹ یور ایٹیٹیوڈس, یور بلیفس. ہمارے کم از کم اور کچھ نہیں کر سکتے, تو ہم یہی کریں کہ ہر فرد چاہے فزیکل کوئی ڈسیبلٹی ہو وہ بھی سیکھ سکتا ہے, وہ بھی آگے بڑھ سکتا ہے, وہ بھی کر سکتا ہے. ہمارے سامنے تسنیم زہرا کی شکل میں, انیتا کی شکل میں, زہرا کی شکل میں یہ افراد موجود ہے
इस बच्ची के दोनों हाथ नहीं है लेकिन पाँव से मुझसे अच्छा ड्राइंग कर रही है, मुझसे अच्छा लिख रही है। और हमारी तस्नीम ज़हरा है, बेशक इसके पाँव का प्रॉब्लम है लेकिन ये मुझसे अच्छी लैंग्वेज रखती है, मुझसे अच्छी सोच रखती है। ये इंसान साज, माशरा साज और अदालत साज काम कर रही है। तो आइए हम इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए मैं नेशनल इंटरनेशनल जो भी कम्युनिटी, जो भी लीडर्स, जो बिजनेसमैन, बिजनेस कम्युनिटीज़ हैं, सियासी हमारे लीडर्स हैं या प्रोफेशनल्स हैं, उन सब से मैं हम्बल गुजारिश करूँगा जिन जिन को ये आवाज़ पहुँच रही है वो अपने हिसाब से इनकी मॉरल सपोर्ट करें ताकि एटलीस्ट इन्होंने जो अदारा शुरू किया है एक रेंटेड हाउस के ऊपर, आज इनका उस रेंट का भी इस मुश्किल दौर में, खासतौर पर कोरोना के बाद हालात ऐसे हैं कि लोग अपने घर का किराया नहीं दे पा रहे हैं, लेकिन इन्होंने पूरे GB के जितने भी माजूर अफराद या बीनाई के हवाले से या फिजिकल डिसेबिलिटी के हवाले से मुश्किलात का शिकार थे, उनको एक अम्ब्रेला दिया हुआ है। उनके खाने पीने के साथ उनकी तालीम का, उनकी स्किल डेवलपमेंट पे भरपूर काम हो रहा है जो मैं आई विटनेस हूँ। लिहाजा मैं हम्बल गुजारिश करूँगा कि कम से कम आज के इस मुश्किल दौर में हम इनका हाथ बटाएं माली तौर पर, और अगर कोई इसके एक्सपर्ट्स हैं आप विज़िट कर रहे हैं तो आप ज़रूर उस अदारे का विज़िट करें, उनकी हौसला अफजाई फरमाएँ। कोई टेक्निकल एक्सपर्ट्स है, सेविंग मशीन के हवाले से आप सपोर्ट कर सकते हैं। तो इसीलिए मैं कहूँगा कि माजूर वो है जो दूसरों के स्ट्रेंथ नहीं देख सकता है, जो अंधेरे में रोशनी दे सकता है। तो ये वो अफराद है जिसके बाद जिस्मानी तौर पर कोई कमज़ोरी ज़रूर नज़र आती है लेकिन ये अंदर से इतने स्ट्रॉन्ग है कि ये पूरे कौम को, माशरे को लीड कर सकते हैं। हमें इनसे सीखना पड़ेगा। और अगर चीन की तरफ से कोई ऐसी शिकवा नहीं है हम लोगों से, लेकिन जो काम मैंने देखा है, जो काम ये कर रहे हैं, इनके काम का हाथ बटाना हम सब पर वाजिब है। अपने लिए तो सब ही जीते हैं इस जहां में, है ज़िंदगी का मकसद औरों के काम आना। थैंक यू वेरी मच।